हेलो गाइस। आज की वीडियो सोसाइटी में एक न्यू फेस जो कि क्रिएट हो रहा है उस पर बनाई जा रही है। इस वीडियो का टॉपिक ये है कि आजकल देखा जा रहा है कि सोसाइटी में बहुत सी ऐसी कंपनीज ओपन हो रही हैं जो कि इलीगल है, लेकिन वो खुद को लीगल होने के प्रूफ दे रही हैं। हाँ, अब कोई भी ऐसा इंसान जो बेसिकली ये रिलेटेड है नेटवर्क मार्केटिंग के, मैं स्टार्ट इससे करना चाहूँगा। कोई भी ऐसा इंसान जो नेटवर्क मार्केटिंग में काम करना चाहता है या इसका ख्वाहिशमंद है, उसको किसी भी कंपनी में जाने से पहले ये 2-4 चीज़ें नोटिस करना लाज़मी है। पहली बात ये है कि नेटवर्क मार्केटिंग क्या चीज़ है। हम स्टार्ट करते हैं नेटवर्क मार्केटिंग की डेफिनेशन से। आपके सामने शो हो रहा है कि नेटवर्क मार्केटिंग इज़ अ बिज़नेस मॉडल दैट डिपेंड्स ऑन अ पर्सन टू पर्सन सेल्स बाय इंडिपेंडेंट रिप्रेजेंटेटिव often working from home. A network marketing business may require you to build a network of business partners or salespeople to assist with lead generation and closing sales. इस डेफिनेशन से हमें ये मालूम होता है कि नेटवर्क मार्केटिंग वो चीज़ है जैसे कि कोई सेल्समैन अगर आपके घर पे आता है, नॉक करता है और कहता है कि हम ये आइटम मुझसे आप बाय कर लें। ये नेटवर्क मार्केटिंग में आता है। कोई पर्सन है वो अपने नीचे 4 to 5 पीपल हायर करता है और उनको डिफरेंट प्लेसेस पे भेजता है और कहता है कि आप जाके ही मेरे प्रोडक्ट सेल करो। ये नेटवर्क मार्केटिंग में आता है। अब मसला ये है कि हम लोग जब किसी कंपनी में जॉब के लिए जाते हैं, हमें लगता है जो ख़ास तौर पे ऐसी फ्रॉडुलेंट कंपनीज, धोखेबाज कंपनीज जो खुद को नेटवर्क मार्केटिंग के लिए शो कर रही होती हैं, उनमें और इसमें फ़र्क कैसे किया जाए। अब मैं आपको बताता हूँ कि उनमें फ़र्क कैसे किया जा सकता है। ऐसी कंपनीज जो कि फ्रॉड कर रही हैं, उनमें स्कीम का फ़र्क होता है। वो खुद को बोलेंगी नेटवर्क मार्केटिंग ही कि हम नेटवर्क मार्केटिंग कर रहे हैं, लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि उनका सिस्टम होता है पिरामिड स्कीम सिस्टम। पिरामिड स्कीम सिस्टम क्या है? पिरामिड स्कीम सिस्टम इज़ अ फ्रॉडुलेंट सिस्टम ऑफ मेकिंग मनी based on recruiting on an ever increasing number of investors. The initial promoters recruit investors who turn into recruiter more investors and so on. The scheme is called pyramid because at each level the number of investors increases. The small group of initial promoters at the top level require to large base of later investors to support the scheme of providing profits to the earlier investors. अब ये स्कीम क्या है? ये स्कीम ऐसे है कि इसमें आप वो क्या करेंगे, वो आपको कहेंगे कि आप हमारी कंपनी ज्वाइन करें। आपने अपने इर्द गिर्द कुछ लोगों को मोटिवेट करना है ताकि वो आपकी मतलब इसी कंपनी में आके ज्वाइन करें। अब सिस्टम क्या है कि वो आपको कहेंगे जी हम आपको एज अ पार्टनर इंट्रोड्यूस कराएंगे। एज अ पार्टनर कैसे? वो कहेंगे जी हमारी कंपनी का एक ये प्रोडक्ट है, आप इसको बाय करें और आप क्या हो जाएंगे, आप इसके पार्टनर बन जाएंगे कंपनी के, मतलब आपको शेयर्स दिए जाएंगे। फिर आपने क्या करना है, आपने मार्केट में बाहर जाना है, 4 5 6 और बेवकूफ़ों को ढूंढना है। सॉरी टू से दैट, एक्चुअली मसला ये होता है कि वो आपको इतनी बुरी तरह मैनिपुलेट करेंगे, धोखे में डालेंगे कि आपको लगेगा कि वाक़ई यार इससे बेटर ऑप्शन तो हमारी ज़िंदगी में कभी आ ही नहीं सकता। अब उसकी एग्ज़ाम्पल्स क्या होती हैं कि वो क्या करेंगे, वो आपको कहेंगे जी कि ये कंपनी जो है ये दुनिया की सबसे यूनिक कंपनी है। सब लोग जानते हैं कि दुनिया में रिच पीपल की तादाद कम है और पुअर पीपल की तादाद ज़्यादा है। ये कहेंगे जी कि रिच पीपल्स जो हैं वो 4% हैं एंड देन जो पुअर पीपल हैं वो 96% हैं। अब पुअर पीपल भी मेहनत कर रहे हैं और रिच पीपल भी मेहनत कर रहे हैं, तो फिर फ़र्क क्या है कि रिच पीपल रिच से रिच हो जा रहे हैं और पुअर पीपल जो हैं वो पुअर से पुअर हो रहे हैं। अब उसके लिए वो उनकी लॉजिक वो क्या देंगे, वो कहेंगे कि रिच पीपल एक ऐसा सिस्टम इंट्रोड्यूस करा देते हैं कि वो घर बैठ के भी खा सकते हैं, जबकि पुअर पीपल जो हैं वो जाएंगे बाहर और मेहनत करते रहेंगे और जैसे ही उनकी मेहनत रुक जाएगी और उनका सिस्टम रुकता जाएगा और उनकी इनकम बंद हो जाएगी। अब आप सुनने में तो जब एक्चुअली मैं ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ कि मेरे साथ ये हो चुका है। सुनने में ये काफ़ी इंटरेस्टिंग लगता है कि यार दिस इज़ अ न्यू कॉन्सेप्ट इन पाकिस्तान, और पाकिस्तान में तो वैसे भी लोग शॉर्टकट्स की तलाश में होते हैं कि बस समहाउ हम जल्दी से जल्दी रिच हो जाएं। तो क्या होगा जी कि आप कहेंगे वाह यार दिस इज़ अ न्यू कॉन्सेप्ट एंड आई वुड लाइक टू जॉइन। वो कहेंगे जी आप एक स्मॉल अमाउंट दो। एक्चुअली वो कहेंगे आप हमें स्मॉल अमाउंट मत दो, हमारी कंपनी का एक प्रोडक्ट है, आप बाय करो, आपको डबल बेनिफिट। दूसरी अब खुद को राइट प्रूफ करने के लिए वो क्या कहेंगे, वो कहेंगे जी कि दूसरी कंपनी आपसे पैसा मांगती हैं, हम पैसा मांग नहीं रहे,
ہم چاہتے ہیں کہ آپ ایک پروڈکٹ بائی کریں اور اس کے بدلے میں آپ کو ہم پروڈکٹ تو ملے گا ہی ملے گا جو آپ یوز کر سکتے ہو، ساتھ ہی ساتھ آپ کو پارٹنرشپ بھی مل جائے گی۔ اب میں یہاں پہ کہنا چاہوں گا پارٹنرشپ ڈیڈ کیا ہوتی ہے۔ پارٹنرشپ ڈیڈ کی بات کی جائے تو وہ تو ایک پراپر اسائننگ پیپر ہے جس کو آپ سائن کر کے آپ پارٹنر بنتے ہو۔ ایک چھوٹا سا پروڈکٹ لینے کے ساتھ آپ پارٹنر کیسے بن سکتے ہو؟ نہیں بن سکتے۔ لیکن اب وہ کیا کہیں گے، آپ اس طرح کریں گے، آپ سے وہ کچھ اماؤنٹ لے لیں گے، آپ کو ایک پروڈکٹ دے دیں گے جو سستا سا اماؤنٹ ہو، مطلب پروڈکٹ ہوگا وہ میٹر بھی نہیں کرتا کہ پروڈکٹ کتنا سستا ہے، کیونکہ آپ کا فوکس اس وقت کیا ہوگا، آپ اتنے اچھی طرح سے مینیپولیٹ ہو چکے ہوں گے کہ آپ کا فوکس ہوگا کہ جسٹ مجھے اس کمپنی کا پارٹنر بن جانا چاہیے۔ پھر جب آپ ایک دفعہ اس میں پیسہ ڈال کے اپنے آپ کو فلی پھنسا لیں گے تو اب ان کا نیکسٹ اسٹیپ کیا ہوگا کہ وہ آپ کو 3-4 دن لیکچر دیں گے۔ وہ لیکچرز کیا ہوں گے کہ آپ نے اب خود تو آپ پھنس چکے ہیں، بلی کا بکرا بن چکے ہیں، اب آپ نے کیا کرنا ہے، اب آپ نے 4-6 اور بکرے ڈھونڈنے ہیں اور ان بکروں کی ہر بکرے میں سے بکرے کی کچھ اماؤنٹ جو ہے وہ آپ کو شیئر کے طور پہ دی جائے گی۔ اب آپ کو لگے گا کہ یہ بہت ہی یونیک انویسٹمنٹ سسٹم ہے جس میں ہم نے تو کچھ انویسٹ بھی نہیں کرنا، کچھ ایفرٹ بھی نہیں کرنی، بس کچھ لوگ ڈھونڈنے ہیں جن کو ہم نے کہنا ہے کہ آؤ جی ہماری کمپنی جوائن کرو اور اس میں اپنے پیسے انویسٹ کرو۔ تو یہ سارا سسٹم ہے، یہ نیٹ ورک مارکیٹنگ نہیں ہے۔ گائز پلیز لسن ٹو دس۔ یہ ایک پیرامڈ اسکیم سسٹم ہے جو کہ انلیگل ہے۔ اگر آپ انٹرنیشنل لیول پہ، آج کل تو سب اتنے لوگ ایجوکیٹڈ ہیں اور گوگل آپ کے پاس موجود ہے، آپ جسٹ گوگل کریں کہ نیٹ ورک مارکیٹنگ سسٹم میں یہ لیگل ہے یا انلیگل ہے، تو آپ کلیریفائی کر سکتے ہیں کہ یہ انلیگل سسٹم ہے۔ لیکن کمپنی والوں کے پاس پروفس ہوں گے۔ ایسی کمپنی میں تو 2-3 سے مطلب میرا سامنا ہو چکا ہے جو کہ خود ان کے پاس ڈاکومنٹ بھی موجود ہیں کہ ہم جی گورنمنٹ ویریفائڈ کمپنیز ہیں۔ اب میں مینشن نہیں کر سکتا کیونکہ مینشن کرنے سے پرابلم کریٹس ہو جاتی ہیں، تو بیٹر کہ ہم فوکس اس چیز پہ کریں کہ آپ کو جب بھی کبھی آفر آتی ہے یا آپ لگتا ہے، موسٹلی اب تو یہ اتنے ڈیولپڈ ہو چکے ہیں، میں نے آبزرو کیا ہے۔ ایکچولی پہلے فرسٹ ٹائم جب تھا میں نے اگنور کر دیا، میں نے ویڈیو نہیں بنائی، میں نے کہا اٹس اوکے، خیر ہے، ہم ٹائم ہو جاتا ہے۔ لیکن آئی ہیو فیسڈ اٹ سیکنڈ ٹائم، تو میں نے سوچا مطلب اس ٹائم میں نے انویسٹ نہیں کیا، لیکن میں سمجھ گیا کہ ان کی اسٹریٹجی وہی ہے اور وہ سیم ٹیکنیک بھی عمل کر رہے ہیں۔ میں نے ان کی بات پوری سنی اور اس پر مجھ سے رہا نہیں گیا اور میں نے سوچا ایٹ لاسٹ آئی ہیو ٹو میک اے ویڈیو، تاکہ جو اور دنیا میں لوگ ہیں، موسٹلی ان پاکستان پیپل اور انڈیا میں بھی، کہ ان لوگوں کو یہ بات سمجھ آئے کہ یار نیٹ ورک مارکیٹنگ اور پیرامڈ مارکیٹنگ سسٹم میں بہت ڈفرینس ہوتا ہے۔ نیٹ ورک مارکیٹنگ سسٹم میں وہ کبھی آپ کو نہیں بولے گا کہ آپ اپنا پیسہ انویسٹ کرو، انلیس کہ آپ پارٹنرشپ ڈیل پہ ایکٹ کرنا چاہتے ہو، اور وہ ایک الگ چیز ہوتی ہے۔ اگر اس پہ ویڈیو بنائی جائے تو ایک بہت لمبی ویڈیو ہو جائے گی۔ آپ کو ہمیشہ نیٹ ورک مارکیٹنگ اور پیرامڈ مارکیٹنگ کا ڈفرینس یاد رکھنا ہے۔ جب بھی کوئی کمپنی آپ کو یہ بولتی ہے کہ آپ تھوڑی سی اماؤنٹ انویسٹ کرو، تو آپ سمجھ جائیں کہ وہ پیرامڈ مارکیٹنگ پہ کام کر رہی ہے اور وہ کبھی بھی لیگل نہیں ہے۔ وہ کبھی بھی آپ کو فائدہ نہیں دے رہی، وہ آپ کو ایک دلدل میں کھینچ رہی ہے اور بہت ہی اچھی طرح وہ آپ کو دلدل میں پھنسا لے گی، اور پھر جب آپ نکلنا چاہو گے تو وہ آپ کو نکلنے بھی نہیں دے گی، یا نکلنے کے لیے آپ کو بہت ہی زیادہ بڑے لاسز کرنے پڑ سکتے ہیں۔ سو بیٹر یہ ہے کہ آپ ایسی کمپنیز کو اوائڈ کریں اور اپنی فیملی کے لیے کوئی بیٹر آپشنز چوز کریں۔ شارٹ کٹ میں بھی ڈھونڈنا بری بات نہیں ہے، لیکن ایسا شارٹ کٹ جو آپ کی یا دوسری کی زندگی تباہ کر دے، اس سے بیٹر ہے کہ آپ اچھا، ہم تو ویسے بھی مسلمز ہیں، مسلم کے لیے حلال رزق کی کانسیپٹ ہے، اور اگر کوئی، میں کہتا ہوں کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو ہیپیلی اس چیز کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں کہ ہم پیرامڈ اسکیم پہ کام کریں، ہمیں تو پیسہ مل رہا ہے نا، لیکن آپ اس سسٹم میں کتنے غریب انسانوں کا نقصان کر رہے ہیں وہ آپ کو نظر نہیں آ رہا۔ بیسیکلی تو بات یہ ہے کہ وہ لوگ کبھی بھی ٹارگٹ امیر یا رچ بچوں کو نہیں کریں گے، وہ تو آلریڈی اپنی لائف میں سیٹ ہیں، اور یہ ہمیشہ ٹارگٹ کر رہے ہیں ایسے لوگوں کو جو غریب ہیں۔ وہ ان سے اسمال اماؤنٹ مانگیں گے، غریب انسان یہی چاہے گا کہ چلو یار میں تھوڑی سی انویسٹمنٹ کر دیتا ہوں، سم ہاؤ لیٹر آن مجھے کچھ پروفٹ مل جائے گا اور میرا سسٹم ایک گھر کا چل جائے گا۔ تو اگر آپ اس کو سن کر بھی ایکسیپٹ کرتے ہو تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنی لیے شاید کچھ بینیفٹ ڈھونڈ رہے ہو یا نہیں ڈھونڈ رہے، لیکن اپنی وجہ سے آپ 10-20-50 جس کو آپ اس کمپنی میں شامل کر رہے ہو، آپ ان سب کی زندگی تباہ کر رہے ہو۔ سو بیٹر اگر آپ کا لاس ہو جاتا ہے یا آپ اس جگہ پوائنٹ پہ پہنچ گئے ہو تو بیٹر آپ لیو کر دو، تاکہ دوسروں کی ایٹ لیسٹ زندگی آپ کی وجہ سے دوسری کسی اور کی زندگی تباہ مت ہو۔ تھینک یو ویری مچ گائز، اللہ حافظ۔